السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں جس ٹاپک کو لے کر ابھی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں وہ ہے کف یعنی کھانسی۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، سردیوں کی آمد ہے، تو ایسے میں نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، بدن درد یہ بہت بڑھ جاتا ہے۔ آج ہم بات کریں گے کف اور اس کے ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ Causes of cough. Cough occurs when the airways are irritated. کھانسی کی ممکنہ وجوہات اس بات پر ڈپینڈ کرتی ہیں کہ کھانسی کتنے ٹائم تک جاری رہتی ہے، 4 ہفتوں سے کم یا زیادہ۔ ایکیوٹ کف، اس میں کھانسی بہت شدید ہوتی ہے لیکن 4 ہفتوں سے کم رہتی ہے۔ اس کے کامن کازز میں اپر ریسپیریٹری انفیکشن انکلوڈنگ ایکیوٹ برونکائٹس، اس کے علاوہ پوسٹ نیزل ڈرپ اور نمونیا شامل ہیں۔ اگر ہم بات کریں کرونک کف کی تو اس کا دورانیہ 4 ہفتوں سے زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے کامن کازز میں کرونک برونکائٹس، پوسٹ نیزل ڈرپ، پوسٹ انفیکشن کف، ایستھما اور گیسٹرو ایسوفیگل ریفلیکس شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو شارٹنیس آف بریتھ، کھانسی میں خون آنا، ویٹ لاس، مستقل آپ کو اگر فیور ہے، اگر آپ کو اس طرح کی پرابلم کا سامنا ہے تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں، کیونکہ یہ ٹی بی یا HIV کی علامات بھی ہو سکتی ہیں۔ ٹائپ آف کف: ویٹ کف، جس میں کھانسی کے ساتھ بلغم بھی شامل ہو۔ ڈرائی کف، اس میں کھانسی خشک ہوتی ہے اور بلغم شامل نہیں ہوتا۔ سور کف، جب آپ کو کھانسی ہو تو ساتھ ہی کھٹے پن کا احساس ہو۔ یہ تو بات ہوئی اس کے کازز اور ٹائپس کے حوالے سے۔ اب ہم بات کریں گے اس کی ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، تو وہ پہلی میڈیسن جس کے بارے میں ہم بات کریں گے وہ ہے کالی بائگون۔ بلغمی کھانسی، کھانسی درد کے ساتھ ہوتی ہے جس کا درد اسٹرنم سے کندھوں تک بڑھ جائے تو یہ نہایت اچھا کام کرتی ہے۔ ڈروسیرا، کھانسی کے دورے پڑتے ہیں، آواز کھردری، لیٹتے اور بات کرتے وقت چیسٹ کنجیشن ہو تو یہ دوا بہترین کام کرتی ہے۔ رومکس، کف فرام ٹکل ان تھروٹ اینڈ برونکل ٹیوب، اس کے علاوہ بلغمی ڈسچارج ہوتا ہے اور سینے میں جلن اور کچا پن ٹھنڈی ہوا میں سانس لینے سے، ایسی حالت میں رومکس بہترین دوا ہے۔ پلسٹیلا، ہیوی پروڈکٹیو کف ڈیورنگ ڈے اینڈ ڈرائی کف ایٹ نائٹ، اس کے علاوہ اس کا جو ڈسچارج ہے وہ گاڑھے پیلے رنگ کا ہوتا ہے۔ ایپیکاک، الرجک کف، شارٹنیس آف بریتھ، کھانسی جس سے متلی اور قے بھی ہو سکتی ہے۔ لیکیسس، کف سیٹ آف بائی ٹچنگ تھروٹ، سینسیشن آف کرمپ ان تھروٹ اور پلگ کف ڈیورنگ سلیپ۔ اسپونجیا، بھونکنے کی طرح کھوکھلی کھانسی، اسپازموڈک کنسٹرکٹیو پین ان چیسٹ، ڈرائنس آف میوکس میمبرین۔ برائیونیلبا، کف فیلز لائک اٹ اوریجنیٹ ان دا اسٹمک اور چیسٹ، اس کے علاوہ ڈرائی کف، موونگ اراؤنڈ اور ان ہیٹڈ روم، تھرسٹی فرام کولڈ واٹر۔ اگر ہم کھانسی کا شکار ہیں تو ہم کن حفاظتی تدابیر پر عمل کر اپنے اپنوں کو اس سے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ فرسٹ آف آل، cough or sneeze into clean tissue, not into your hands. Second, dispose of the tissue immediately into the nearest waste bin. اس کے علاوہ if you do not have a tissue, cough or sneeze into your upper sleeve. Always clean your hand after coughing or sneezing, either using soap and warm water. اس کے علاوہ الکوہل ہینڈ وائپس سے بھی ہم اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح سے صاف کر سکتے ہیں تاکہ ہم جراثیم سے محفوظ رہ سکیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔